चलें ये रेवोल्यूशनरी आए हैं कोई। हेलो जी गालिब, गुड इवनिंग, क्या हाल है आपका? ठीक है? हाँ जी हम ठीक हैं जी, आप कैसे हैं? अच्छा, मैं फटाफट बात करना चाहता हूँ। देखें, अथिज्म के अंदर यूरोप में डोमेस्टिक वायलेंस तो हो रहा है, पाकिस्तान में और बाकी जगहों पे। ये जो यूनिवर्सिटीज में शूटिंग है, स्कूल्स के अंदर, लॉस वेगास 2017 में उसने 60 बंदे मारे, 400 जख्मी कर दिए। तो ये क्या आइडियोलॉजी है? आप एथीस्ट हैं और बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, मुसलमानों को बचा रहे हैं, निकाल रहे हैं इस गटर में से, तो अल्टीमेटली आप उनको कहाँ पहुंचाना चाहते हैं? ये मेरा सवाल है आपसे। नहीं तो आप मुझे ये बताएं कि यूरोप अमेरिका के अंदर ये इशू एग्जिस्ट करता है जी, अमेरिका में शूटिंग सारी। तो अमेरिका में क्या एथियस्ट इस बात को सपोर्ट करते हैं कि गन लॉज जो है वो नहीं आने चाहिए, या फिर क्रिश्चियन इसको सपोर्ट करते हैं? जी गालिब भाई, बात ये कि सारों को यूनिवर्सिटी में एथिज्म पढ़ाया गया, तो जितने भी अमेरिकन हैं बेसिकली वो क्रिश्चियनिटी तो छोड़ चुके हैं। अब मैं भी यूरोप में हूँ, देख रहा हूँ चर्च बिल्कुल सारे आप वीरान बड़ी है। स्वीपिंग स्टेटमेंट दे रहे हैं, आप अमेरिका में रहते हैं? नहीं, मैं यूरोप में हूँ। नहीं तो मुझे आप ये बात बताएं कि कौन सी स्टेट्स हैं जो कि गन लॉज के खिलाफ हैं, आपको पता है? सबसे कोई एक मशहूर तरीन स्टेट का नाम बताएं जो कि गन लॉज के खिलाफ है, जो कि फुल मानते हैं कि गन्स होनी चाहिए। नहीं, गन्स अगर हैं या नहीं है वो एक अलग इशू है। बात हो रही है कि क्या मेंटेलिटी है उन लोगों की, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स की, जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट सर ये काम नहीं कर रहे, ये स्कूल के बच्चे कर रहे हैं। आप खामखा यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को बीच में घसीट रहे हैं। यूनिवर्सिटीज में कौन सी? नहीं जी, नहीं जी, नहीं जी, ये स्कूल्स के मसले हैं, शूटिंग के मसले स्कूल्स के हैं, छोटे बच्चों के। नहीं तो छोटे बच्चों में मसले क्यों आ रहे हैं, आप क्या नहीं तो समझते क्या यूनिवर्सिटी की एजुकेशन की वजह से छोटे बच्चों में मसले आ रहे हैं? नहीं, मेरा मतलब है कि अथिज्म जो है, मैं एक्चुअली जिस चीज पे लाना चाह रहा हूँ कि जो आप मुसलमानों को निकाल रहे हैं ना कि इस्लाम के गटर से, वो तो बड़ा वंडरफुल काम कर रहे हैं, क्योंकि मैंने भी इस्लाम को गुड बाय कहा हुआ है, हिंदुइज्म को, लेकिन आप पिक्चर कंप्लीट नहीं कर रहे। कर्मा जो है वो एग्जिस्ट करता है इंडिविजुअल लेवल पे भी। वह कर्मा की बात तो आप बाद में कीजिए, पहले मुझे ये बताएं कि गन लॉज के खिलाफ अमेरिका में कौन है और कौन उसके हक में है, कि कौन इस बात में है कि ठहरे ठहरे, नहीं नहीं, एक मिनट आप क्वेश्चन को डॉज कर रहे हैं बड़ी देर से। जी जी, सिंपल सी बात है, मुझे ये बताएं कि क्या ओबामा प्रो गन्स था या ट्रंप प्रो गन्स था? कौन था दोनों में से? अच्छा, अगर इनमें से कोई प्रो गन है तो क्या वो गलत है या सही है, ये आप ही बता देना। यार आप मुझे ये बताएं ना, दोनों में से था कौन, आपको पता है ना? अच्छा, तो आप मतलब बताइए। गन्स, गालिब भाई बात ये कि मैं बात सर कर रहा हूँ आप गन्स से क्वेश्चन को पहले। फिर डॉज कर रहे हैं मेरे भाई, मुझे ये बताएं, वरना ये गुलजार साहब जो है अमेरिका में रहते हैं। गुलजार साहब आप बता देंगे, नहीं बता रहे? गुलजार भाई, मेरे ख्याल है वो कहीं आगे वो पीछे चाय भाई। पीने प्रो गए हैं। गन्स, हाँ गुलजार भाई बताएं कि ओबामा था प्रो गन्स या फिर ट्रंप था प्रो गन्स? रिपब्लिकन ने कई दफा इसको वो किया है, लॉ को आगे नहीं बढ़ने दिया था। प्रो गन हाँ जो तो है अब रिपब्लिकन, मुझे ये बताएं कि रिपब्लिकन पार्टी जो है वो एथियस्ट पार्टी है? नहीं बिल्कुल भी नहीं है, उसमें ज्यादातर प्योर क्रिश्चियन आपको मिलेंगे। अच्छा तो और जो डेमोक्रेट पार्टी है वो, उसमें कौन से लोग हैं ज्यादा? सेकुलर किस्म वो के लोग उधर लेफ्टिस्ट हैं है, या इधर है? लेफ्ट के वो लोग उधर लेफ्टिस्ट हैं? है जी। मतलब हम कह सकते हैं कि चलें जी डेमोक्रेट पार्टी में एथियस्ट ज्यादा होंगे, राइट, कह सकते हैं यस, या नहीं कह सकते? क्या ठीक है एक तो अंदाजे वो, से कह सकते हैं, अंदाजा हाँ तो है। फिर बात बताएं कि क्रिश्चियन पार्टी जो है वो गन्स के हक में है, वो ये चाहती है कि गन्स रहें, और जो सेकुलर पार्टी है वो ये चाहती है कि गन्स को खत्म किया जाए वहां से। ठीक है, और दूसरी बात है कि क्या अमेरिका के स्कूलों में एथिज्म पढ़ाया जाता है? नहीं पढ़ाया जाता भाई, एथिज्म नहीं पढ़ाया जाता, आपकी रिपोर्ट बहुत गलत है। हेलो जी, अपना गालिब, हाँ मेरा जी, हाँ जी। क्वेश्चन था डोमेस्टिक वायलेंस जो किसी भी मुआशरे में हो रहा है, पाकिस्तान, इंडिया, तो ये वाला वायलेंस, इसको आप कैसे कैटेगराइज करें? एक्चुअली आई वांट टू नो, मैं आप कुछ बताना नहीं चाह रहा। आप देखें, अथिज्म को लीड कर रहे हैं, आप एक फेम रखते हैं, तो आप इसको कैसे प्लेस कर रहे हैं? मेरा ये गुलजार साहब से भी सवाल है। मतलब क्या डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में आप क्या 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 हमसे क्या पूछना चाहते हैं कि हम किस बात को समझते हैं, क्या बात रीजन है? इस्लामिक डोमेस्टिक वायलेंस की रूट्स कहाँ जाती हैं? मोहम्मदी शरीयत में, कुरान में बुर्का पर्दा। इसी तरह जितनी भी ऐसी कंजर्वेटिव सोसाइटीज हैं वो अल्टीमेटली किसी ऐसी जगह से अपना सोर्स ले रही हैं। मेरा पॉइंट ये है कि अथीस्ट जो हैं वो तो सारी इन आइडियोलॉजी से आज़ाद हैं, और एक उनका इंटेलेक्चुअल लेवल बहुत हाई समझा जाता है। तो फिर वहां पे इस लेवल पे क्यों शूटिंग? अगर स्कूल का बच्चा भी 10-11 बच्चों को आके मार देता है, टीचरों को मार देता है,
تو کیا ایتھیزم ان کو کیا ٹیچ کر رہا ہے؟ تو یار وہ مجھے آپ یہ بات بتائیں کہ اس میں ایتھیزم کا قصور کیسے ہے؟ ایتھیزم کی کوئی کتاب ہے جس کو پڑھ کے وہ بچہ مار رہا ہے؟ نہیں، باقی آئیڈیالوجیز میں سے نہیں نکل کے وہ دیکھیں نا، ایتھیزم میں آپ آیا ہے۔ مجھے ایک بات بتائیں کہ امریکہ دنیا کا وہ ملک ہے جدھر سب سے زیادہ کرسچن رہتے ہیں، اچھا، مطلب ٹھیک ہے؟ آپ کا کیا آپ ابھی بھی کرسچینٹی کو بلیم کر رہے ہاں ہیں اس میس ہاں، تو میں شوٹنگ میں؟ بلیم کر رہا ہوں نا کرسچینٹی کو، کیونکہ سارے پرو گنز لوگ جو ہیں وہ کرسچن ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا میں مجھے بلیم کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، ایک آپ سے اور سوال ہے، کیونکہ آپ کا ٹائم بڑا قیمتی ہے اور آپ انٹلیکچولی دیکھیں ایک بڑے پوائنٹ اپنا مقام پہ ہے، تو بہت سی دنیا جاننا بھی چاہتی ہے۔ بینگ این ایتھیسٹ، آپ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کوئی کرائم کریں، ابورشن کیا، کسی کے پیسے اٹھا لیے، کسی پہ کوئی زیادتی کر دی آپ نے بحیثیت غالب کمال، تو کیا آپ کی کسی قانون نے نہیں دیکھا تو آپ کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں مسٹر غالب کمال؟ آپ بھائی اس کا مطلب ہے کہ قانون اور سسٹم کمزور ہے، اس لیے میری کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ دنیا میں کوئی پرفیکٹ کرائم نہیں ہوتا اور کوئی پرفیکٹ لا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ کوئی بندہ کوئی کرائم کرے اور اس کا ٹریس بالکل ہی نہ کہیں بھی ملے، ٹھیک ہے؟ مل جاتے ہیں، اور جیسے کہ فورینسک سائنس ترقی کرتی جا رہی ہے، چاہے وہ انٹرنیٹ سے کوئی انٹرنیٹ بینکنگ کے کسی سسٹم کو ہیک کر کے پیسے چوری کر لے یا کسی اور طرح سے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، کہیں نہ کہیں اس کا ٹریس ضرور ہوتا ہے۔ سسٹم اگر ٹھیک ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ 99% چانس ہے کہ بندہ پکڑا جاتا ہے، اگر اچھا سسٹم ٹھیک نہیں ہے تو لوگ چھپتے آپ ہیں۔ کو بحیثیت غالب کمال اگر $2000 ایک والٹ میں ملتے ہیں، ساتھ اس کے اونر کا آئی ڈی کارڈ بھی ہے، شاید آپ امریکہ میں ہیں یا یورپ، آئی ڈونٹ نو، تو آپ پرسنلی کیا وہ $2000 اس کو دیں گے یا اپنے پاس رکھنا اپنا حق سمجھیں گے؟ اس میں آئی ڈی بھائی کارڈ میں اس کو اس لیے دوں گا کہ اس نے $2000 بڑی محنت سے کمائے ہوں گے، ہو سکتا ہے اس کا بچہ بیمار ہو، میں یہ سوچوں گا کہ وہ کسی مشکل میں ہوگا، اس $2000 کے بغیر اس کا بہت نقصان ہوگا، میں ڈیفینیٹلی میں ڈیفینیٹلی واپس آپ کرنے دیں گے۔ کی اس کا کوشش مطلب کروں گا کہ اگر، آپ اور کے مجھے کوئی ریوارڈ کا اس میں یہ نہیں ہے کہ مجھے کوئی آخرت میں ریوارڈ ملے گا، میں ونڈرفل، صرف اس شخص کی بھلائی کے لیے اس کو واپس کرنے میں یقین رکھتا ہوں۔ میں آپ سے یہی ایکسپیکٹ کر رہا تھا۔ دراصل دیکھیں، ایک مذہب سے ہٹ کے بات کر رہا ہوں، یہ بات شاید پہلے بھی ہوئی تھی کہ ہم ایک پاور ہمیں مانیٹر بھی کر رہی ہے، ہمیں ریوارڈ اور پنشمنٹ بھی دے رہی ہے، اور اس کا جو اوشو، مجھے نہیں پتا وہ ہندو تھا یا کون تھا، اس نے ایکچولی مجھے چینج کر دیا۔ میں سمجھتا ہوں اوشو کا وہ ایک کال پورے قرآن، پوری احادیث اور باقی جتنی کتابیں ہیں بائبل سمیت، وہ ان ساروں کے اوپر اوشو کا صرف وہ ایک کال حاوی ہے، اور اس کا وہ کال کیا ہے؟ انگلش میں اس نے کہا تھا کہ ریسپیکٹ لائف، nothing more holy, more divine than life۔ میں اس کے بعد ویجیٹیرین بنا، اور کیونکہ میں کسی لائف کو ہارم نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ مجھے بھگتنا پڑے گا یا میرے اگلی جنریشنز کو، میرے بچوں کو۔ جو ہی کہ میں ویجیٹیرین بنا ہوں، پرسنلی میں اتنا پلیزنٹ ہو گیا ہوں، میری لائف اتنی بہتر ہو گئی ہے، اور میری آبزرویشن ہے کہ برا کرنے والے، دھوکہ دینے والے، فراڈ کرنے والے، جھوٹ بولنے والے، خواہ وہ ایتھیسٹ ہیں یا مذہب سے ہیں، دے الٹیمیٹلی سفر۔ اور میں نے یہ بھی ہاسپٹلز میں دیکھا ہے کہ بڑے بڑے انگریز کینسر سے بڑی میزریبل ڈیتھس مرتے ہیں، بل کلنٹن کو ہو گیا ہوا ہے، جتنے بھی اور ہیں۔ تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ خود، مطلب مسٹر غالب کمال، میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں، آئی وانٹ ٹو نو یور آئیڈیاز پلیز۔ آپ کو پتا ہے کہ اوشو نے پورا ایک سیکس کا رنگ بنایا ہوا تھا، ریکٹ، ٹھیک ہے؟ جی شاید، بالکل۔ ہاں بالکل بنایا ہوا تھا نا، تو اس کا مطلب ہے کہ اوشو کے اوپر بھی وہ چیز۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہر انسان ہی بری حالت میں مرتا ہے، موت کبھی بھی خوبصورت نہیں ہوتی، کسی کی بھی موت کبھی خوبصورت نہیں ہوتی، ہر ایک تکلیف سے ہی مرتا ہے، ہر ایک برے طریقے سے ہی مرتا ہے۔ شاید جن کو پھانسی ملتی ہے ان کی موت ان سے بہت آسان ہوتی ہے، جو ڈائبیٹک ہوتے ہیں، ایک ٹانگ کٹتی ہے، دوسری ٹانگ کٹتی ہے، اور تیسرے پھر لوگ ان کو دیکھ کے کہتے ہیں ہر انسان نے زندگی میں کچھ نہ کچھ برا کیا ہوتا ہے۔ اگر آپ یہ سمجھیں گے جب وہ مرنے لگا ہے اس کی جتنی برائیاں اس نے کی تھی اس کو بدلہ مل رہا ہے، نہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ پرانے زمانے میں، آج سے 60-70 سال پہلے، لوگ ٹی بی کی وجہ سے کھانس کے مرتے تھے، خون تھوک کے مرتے تھے، ٹھیک ہے؟ مگر آج نہیں مرتے لوگ اس طرح۔ تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کا کارما تھا ٹی بی کے ذریعے موت سے اس طرح مرنا، تو وہ کارما آج کی دنیا پہ اپلائی نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے؟ اس لیے کارما از اے سپرسٹیشن، کارما کوئی ریالٹی نہیں ہے۔ اس لیے، اور کیونکہ ایک میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ دنیا میں انصاف کو یا دنیا میں بہتر سسٹم بنانے کو، انسانوں کو جسٹس دینے کو، زندگی آسان بنانے کے راستے میں کارما یا آفٹر لائف میں دوزخ، جہنم، جنت جیسے کانسیپٹس بہت ڈینجرس ہیں، کیونکہ وہ انسان کو اس بات کے لیے ریڈی کرتے ہیں کہ وہ یہ سمجھ لے کہ نہیں، اس کو اگر
اگر آج کسی کے ساتھ زیادتی ہو بھی گئی ہے، جو زیادتی کر رہا ہے وہ کل کو اس کا صلہ ملے گا. ٹھیک ہے، تو میں ان سسٹمز کو جو سمجھتے ہیں کہ کارما یا کچھ اور یا جنت جہنم، میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں دنیا میں انسان کو انصاف کی طرف کمپلیسنٹ بنانے کا کام کرتی ہیں. انسان کی ایک لیڈ بیک اپروچ ہوتی ہے کہ ہاں بھئی اگر کسی کو نہیں بھی انصاف ملے گا تو اللہ اس کو انصاف دے دے گا، خدا اس کو انصاف دے دے گا، جو کہ بہت ہی ڈینجرس ہے. اور میں اس طرح کی بات سے بالکل بھی اس کو میں سبسکرائب نہیں کرتا. یہ لائف آفٹر ڈیتھ کا جو اکاؤنٹیبلٹی، پل صراط اور یہ جہنم، یہ تو سارا ایک بڑی اسلامک ڈزنی لینڈ فلم ہے نا جو کہ چلا کے گئے انکل صاحب، اور سارا فائدہ. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ جیسے میں خود انوالو ہوں اپنا اس پروفیشن میں، اگر کوئی لیڈی 5 سے 6 ڈفرنٹ بندوں کے ساتھ سیکس کرتی ہے تو میڈیکلی اس کا سروائکل کینسر کا چانس بڑھ جاتا ہے. وینریل ڈیزیز تو بڑھتی ہی بڑھتی. حارث صاحب آ گئے ہیں جو بڑا اچھا لگا، ان کو مس کر رہا تھا میں. گڈ ایوننگ جی. سر آپ بات جاری رکھیں جی پلیز. اگر کوئی لیڈی، یہ میں گائنیکولوجسٹ ہوں، چلے میں بتا دوں آپ کو، اگر کوئی لیڈی 5 ڈفرنٹ سیمن اس کو ٹچ کر جائیں گے سروکس کو، تو اس کا سروائکل کینسر کا چانس بڑھ جائے گا اور وہ بڑی میزریبل ڈیتھ ہوتی ہے. اس لیے پیپ سمیئر پوری لڑکیوں کا کرنا شروع کر دیا ہوا ہے کہ اس کو ارلی کیچ کریں. نمبر 1. دوسرا، اگر آپ جھوٹ بول رہے ہیں تو آپ کے ایسے بایو کیمیکلز بنتے ہیں کہ جو آپ کو سٹریس کی طرف لے کے جاتے ہیں، یو بیکم ہائپرٹینسو. تو ایک فورس تو آپریٹ کر رہی ہے ہمارے فزیولوجی میں، باڈی کیمسٹری میں، کہ جو غلط ایکشنز ہیں وہ ہمارے اوپر، ہماری ہیلتھ اور ہمارے مائنڈ پہ نیگیٹو افیکٹ ڈال رہے ہیں. اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تھینک یو. دیکھیں جی، سروائکل کینسر، اگر سروائکل کینسر کا علاج آ جائے تو پھر وہی بات ہوگی کہ وہ کسی چیز کی سزا تو نہیں ہے. دوسری بات ہے کہ جو لوگ، جو مرد بھی کر رہے ہیں ایچ آئی وی، ان کو بھی ہو سکتا ہے. وہی عورتیں اگر وہ عورتیں کانڈم یوز کریں تو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو آپ نے خدا کے کارما کی جس کو آپ پھر یہاں پہ دوبارہ پریچ کر رہے ہیں، اس کی تو ایسی کی تیسی ہوگی نا. ایک کانڈم نے خدا کا سارا پلان، عورت کو جو عورت زناکاری کرے گی اس کو سروائکل کینسر ہوگا، سارے کا سارا ستیہ ناش کر دیا نا ایک کانڈم نے صرف. تو مجھے بتائیں کہ خدا یا جس بھی چیز کو کارما آپ کہتے ہیں، وہ کارما تو تیل لینے چلا گیا نا. آپ نے کانڈم پہن لیا تو کارما کی تو ایسی کی تیسی ہوگی. تو مجھے بتائیں کہ آپ کا یہ آرگومنٹ کسی طرح سے بھی ویلڈ بیٹھ ہی نہیں رہا کسی طرف سے، کیونکہ ایک کانڈم سارے کارما کی ایسی کی تیسی، خدا کے جو خدا چاہتا ہے کہ زناکار عورتوں کو جو ہے وہ سروائکل کینسر ہو، اس کی سب کی دھجیاں صرف ایک 20 روپے کے کانڈم نے خدا کی ایسی کی تیسی پھیر کے رکھ دی، کارما کی ایسی کی تیسی پھیر کے رکھ دی. تو اب مجھے بتائیں کہ آپ پھر بھی اس بات کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کریں گے. نہیں، میں جسٹیفائی نہیں کر رہا. میں تو جس عورت کا دل کرتا ہے اپنی مرضی سے وہ 20 آدمیوں سے سیکس کرے، کانڈم پہن کے کرے، کچھ بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، اس کی مرضی نا، اس کا جسم ہے. میں کون ہوں اس کے اوپر جو ہے نا پاس کرنے والا؟ ٹھیک ہے، ہم تو نیچر کے فینومناز دیکھ رہے ہیں. جیسے چلے ٹھہرے، میرے سپر چیٹس مس ہو رہے ہیں جی، ٹھہر جائیں. سڈ ڈیو نے کہا تھا ماس شوٹنگ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود ایتھیزم، اٹ از ایزی ایکسیس ٹو گن فرام فار کرمنل مائنڈ، سمپل ایز دیٹ. اور بات یہ ہے کہ اس کے پیچھے ریپبلکن کرسچن پارٹی ہے جو کہ گن کنٹرول کا لا نہیں آنے دیتی امریکہ میں. وہ کرسچن پارٹی ہے. بڑے میں تو ان پاسٹرز کو بھی نوٹ کرتا ہوں، بلی گرام سے لے کے سارے جتنے بھی پاسٹرز ہیں، وہ ہر وقت جیسے ہی کوئی لا کی بات ہوتی ہے، گن کنٹرول کے، چرچوں میں تقریریں ہو جاتی ہے کہ ہم سے گنز چھیننا کیا ہے، ہمارے فریڈم کے خلاف ہے. یہ کرسچینٹی کا پرابلم ہے. یہ سیکنڈ امینڈمنٹ کو کہتے ہیں ہمارا فریڈم. اسی پہ میں اسی لیے آ گیا. میں جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ لوگ جو کہتے ہیں نا، وہ یہ چھپ کے گھر میں بیٹھا ہوتا ہے. بھائی اسٹریم میں گھر سے ہی کرتا ہوں، لندن کی ہوائیں گھوم رہا ہوں. ٹھیک ہے، میں نے یہ کہہ رہا تھا، یہ جو سر آپ آئے ہیں، آپ نے جو کوشچن رکھا، لیکن یہ پوری دنیا کو پتا ہے کہ امریکہ میں جو کنسرویٹیوز ہیں وہ لبرٹیرین ہیں. یہ لبرٹیرین آئیڈیالوجی جو ہے وہ کرسچینٹی کے ساتھ کی جاتی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پورے، آپ نے یورپ کی بات کی، آپ بتائیں یورپ میں کہاں ہوتا ہے یہ کام؟ میرا خیال وہ ایک ناروے میں کام ہوا تھا. میں آپ کو یاد کراتا ہوں، آسٹریلیا میں 97 میں ایک پورٹ آرتھر میسیکر اسے کہا جاتا ہے، اسی طرح کا شوٹنگ کا، گن شوٹنگ کا ہوا تھا. اور اس کے بعد جان ہاورڈ وہاں پہ پرائم منسٹر تھا، اسے پورے آسٹریلیا سے بندوقیں واپس لے لی تھی. تو وہاں پہ یہ ہارڈ نٹ کرسچن فرسٹ امینڈمنٹ ہے، سیکنڈ امینڈمنٹ ہے، اس کا ایشو نہیں تھا وہاں پہ آسٹریلیا میں. تو وہ بڑے آرام سے انہوں نے لے لیا.
अभी रिसेंटली इंग्लैंड में, सॉरी न्यूजीलैंड में, जो मुसलमानों की मस्जिद पे जो हुआ था, उस पे भी इन्होंने एकदम से पूरे मुल्क से बंदूकें जो थी ले ली। ये प्रॉब्लम अमेरिका में क्यों है? क्योंकि अमेरिका में हर साल जब ये होता है, ये तो ऐसी खबर बन गई कि वो कहते हैं कि ओबामा ने मेरा ख्याल कहा था कि तो रोना भी इसके ऊपर ना बेवकूफ़ी लगती है कि ये क्या हो क्या रहा है, यानी हर 3 महीने बाद ये काम हो जाता है। और ओबामा को कहा जाता है कि ही वाज प्रोबेबली द फर्स्ट एथियस्ट, लेकिन खैर वो अमेरिका में और चीज़ है। तो जितने डेमोक्रेट्स हैं वो सारे के सारे गन रिफॉर्म लॉ लाना चाहते हैं, यानी ये जो राइफल्स हैं, बड़ी बड़ी बंदूकें जिनसे बच्चे मारते हैं, वो उसको रिवर्स करना चाहते हैं। लेकिन उसके रास्ते में सबसे बड़ी जो रुकावट है वो क्रिश्चियन कंजर्वेटिव है, और ये कल्चर है अमेरिका का, गन कल्चर का। तो इसको एथियज्म से जोड़ना, और आपने ये कहा कि ये स्कूलों में एथियज्म चलाया जाता है, ये इस वजह से हो रहा है। जब आप कर रहे थे तो मैंने फौरन कहा कि चले मैं थोड़े से स्टैट्स देखता हूँ तो क्या है इसके ऊपर जो स्टडीज की उन्होंने कि ये कौन लोग होते हैं। तो इसमें जब इनकी मोटिव्स पूछे गए तो जो टॉप मोटिव था वो था 75% बुलिंग परसिक्यूशन थ्रेटेंड था, कुछ केसेस में 61 रिवेंज था, और फिर उससे कुछ केसेस में न्यूमरस केस समथिंग एल्स था। 75% जो वजह थी, ये विकिपीडिया का भी मैंने आर्टिकल देखा, 75% रीजन जो था वो बुलिंग थी, इंटिमिडेशन के। इससे ये पता चलता है कि अगर कोई टीनेजर बच्चा हो, उसके हाथ में उसके पास एक्सेस हो उसके पास एक एक्सेस हो असॉल्ट राइफल की, ये 15 साल के बच्चे, उसकी किसी से स्कूल में लड़ाई हो गई है तो वो जाकर बंदूक ले आएगा। और दूसरी बात ये, अभी एक और मैं आपको फिर दे दूं, अभी इंसिडेंट हुआ मेरा ख्याल 2-3 महीने पहले ऑस्ट्रेलिया में। आपको जैसे पता होगा कि सिखों का किरपान होता है उनके पास उठाता, जी। तो वो पगड़ी भी पहनते हैं और किरपान भी अपने पास रखते हैं। तो इधर इजाजत थी ऑस्ट्रेलिया में बच्चों को, सिख बच्चों को, कि वो अपने पास किरपान रख सकते हैं। तो वो एक वाकया हो गया, एक बच्चे ने एक लड़ाई हुई उसकी स्कूल में, उसने छुरा मार दिया उसे। तो उन्होंने फौरन लॉ पास कर दिया कि कोई रिलीजियस सिंबल, कोई रिलीजियस वेपन नहीं लाया जाएगा। उनको एक छोटी सी छूट दी थी, हालांकि कोई, मैं अगर मुसलमान हूं तो मैं कहूँ भाई मुझे छुरा लाने की, तलवार लाने की इजाजत हो तो वो इजाजत नहीं होगी, लेकिन दिस वाज ऑब्वियस। तो ये इसका एथियज्म से सर कोई ताल्लुक नहीं है। और जैसा आपको बताया, यूरोप में सबसे ज्यादा एथियस्ट है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में सबसे ज्यादा एथियस्ट है, यहाँ पर तो इस तरह का नहीं होता कोई काम। तो इसका प्लीज इसका एथियज्म से कोई ताल्लुक नहीं। दूसरा, आपने ओशो से कहा, मेरा छोटा सा सवाल है, रैप इट अप। आपने कहा कि कारमा की आपने बात की कि आपने, और आपने कहा कि आप किसी का बुरा नहीं करेंगे, आप जानवर को, विच इज वेरी नोबल, बट आई वांट टू आस्क यू क्वेश्चन कि आपने ये जो कहा कि आप किसी जानवर को तकलीफ नहीं पहुंचाना चाहेंगे कि कल को कहीं आपके साथ ना हो और आपके बच्चों के साथ ना हो। सर, मैंने भी बड़ी बार वीगन होने की कोशिश की है, मैं बता चुका हूं, मैं फेल भी हो चुका हूं इसमें, लेकिन मेरी अभी भी मेरी ये कोशिश जारी है। मैं कोई मोस्टली मीट, मैं सिर्फ बहुत कम मीट खाता हूँ। तो मुझे हमेशा इस चीज का दुख होता है कि मैं किसी जानवर को खा रहा हूँ, लेकिन है उसकी वजह ये बिल्कुल नहीं है कि कल को कोई मेरे ऊपर गर्दन छुरी फेरेगा या कल को कोई मेरे बच्चों के साथ बुरा होगा। ये सिर्फ एक हमारी कंपैशन जो है सर, कंपैशन हम किसी लालच की वजह से क्यों करेंगे? अगर हम कंपैशन नहीं कर सकते तो इसका मतलब वी लैक कंपैशन, हम फिर आम इंसान नहीं है। जी। अच्छा, आपने बात बिल्कुल ठीक की। मैं दरअसल सारी जो भी नेचर को स्टडी कर रहा हूँ उसी की बात कर रहा हूँ। कंपैशन बिल्कुल जो हमारे अंदर है, हमें उसको सामने लाना चाहिए, डिस्कवर करना चाहिए। जो कि रिलीजन वगैरह सारे उसको मॉडिफाई कर देते हैं, अपनी फैमिली को मार रहे हैं, सारा कुछ। मेरा जो मेडिकली एक और पॉइंट बताना चाह रहा हूँ, वो औरतें जो अबॉर्शन करवाती हैं, दे लेटर ऑन हैव मोर चांसेस ऑफ बिकमिंग इनफर्टाइल। उनके अंदर उनकी ट्यूब्स ब्लॉक हो जाएंगी सिर्फ इस वजह से कि अगर उन्होंने डीएनसी करवाई है तो उनके अंदर इन्फेक्शन का चांस बढ़ा है, और फॉर नेक्स्ट टाइम दे बिकम इनफर्टाइल। इसी तरह नेचर में लिमिटेशंस बहुत हैं कि जिनको आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। अभी गालिब साहब ने कहा था कि सारे लोग बुरी मौत मरते हैं, ऐसा नहीं है। चार्ली चैपमैन रात को सोया और सुबह ही वाज फाउंड डेड इन हिज बेड। क्या पता वो एस्फिक्सिएट हुआ हो, पहले उसका सांस घुटा हो, उसे तकलीफ हुई हो, आपको क्या पता। ठीक है। दूसरी बात ये है कि आप अभी फिर बात कर रहे हैं अबॉर्शन की। अगर अबॉर्शन प्रॉपर करने वाले बंदे ने किया हो तो ये नहीं होगा। डॉक्टरों को पूरा पता होता है कि सर हम करते हैं, मैं खुद करता हूं। ठीक है ना, मगर आप बात को बहुत ब्लैक एंड व्हाइट बता रहे हैं जी। हर औरत को तो नहीं होता ना रिस्क, तो हर चीज में। मैं सर्जरी कराऊं, है मैं सर्जरी कराऊं तो इन्फेक्शन का रिस्क नहीं है, मुझे बताएं। बिल्कुल है।
تو پھر بتائیں نا کہ ابارشن بھی ہوگا تو رسک تو ہوگا نا اس میں. ٹھیک ہے, میرے گال بلیڈر میں سٹونز ہو جائے, میں کرواؤں, میں سرجری کرواؤں, تو کیا مجھے انفیکشن نہیں ہو سکتا؟ کیا میرا آپریشن غلط نہیں ہو سکتا؟ کیا اس کا گال بلیڈر کے نقصان ہے, نکلوانے کا نقصان نہیں ہے؟ جی جی اسی نقصان تو اس کا بھی ہے نا, نقصان تو ہر قسم کی سرجری کا ہے نا. لیکن یہاں آپ صرف اس کو دیکھیں. ایک بات ہے, اپینڈکس نکلوائیں آپ, اور آپ کو پتا ہے کہ اپینڈکس جس بندے نے نکلوائی ہے وہ بھاری وزن نہیں اٹھا سکتا, کیوں پھر بھی اپینڈکس پہ چھوڑ دیں گے پھر بھی آپ اندر, کیونکہ جی سائیڈ افیکٹس تو ہر چیز کے ہیں, تو پھر ابارشن کے اوپر کیوں اتنا زیادہ کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں, میں آپ کو جب بات شروع ہوئی تھی نا کہ 5 سے 6 عورتوں کے پاس جب عورت جاتی ہے تو اس کو سروائکل کینسر کا چانس بڑھ جاتا ہے. کنڈم تو آپ نے آج بنایا نا, پچھلے 2000 سالوں میں کنڈم تو نہیں تھا. اور چلے آپ پرابلم حل کر دی نا, جی چلے آپ پرابلم حل کر دی ہم نے, یہ تو وہی بات ہے اگر لیکن آپ نے سائیکولوجیکل پرابلم حل نہیں کی اپنا مسٹر حارث. جو سائیکولوجیکل اپسیٹ ہے, اب یہ کہتے ہیں ڈومیسٹک وائلنس پاکستان کا بہت برا ہو رہا ہے. میں نے بھی اسلام چھوڑا ہوا ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان ادھر یو کے میں کیا ڈومیسٹک وائلنس نہیں ہے؟ یہاں پہ فیملیز بروکن ہیں. میں ویسے آپ سے ایک بات کروں, آپ نے 2-3 باتیں ایسی کی ہیں جو کہ ٹوٹلی عورتوں کے خلاف ہی کی ہیں. آپ نے پہلے نہیں ٹھہرے نا, آپ نے پہلی بات کی جو کہ دیکھیں اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ضروری ہے نا یہاں پہ. آپ نے پہلی بات کی کہ جی عورتوں کو سروائکل کینسر ہوتا ہے, تو بھائی بندوں کو HIV نہیں ہوتا, وہ آپ کو نہیں پتا. اب آپ نے دوسری بات پھر ابارشن پہ کی. ٹھیک ہے, مطلب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کوئی دشمنی ہے عورتوں سے زیادہ؟ مجھے لگ رہا ہے, مجھے کچھ ایسے لگ رہا ہے آپ بات بڑے پیار سے کر رہے ہیں, مگر میرا پوائنٹ آؤٹ آپ کو کرنا بنتا ہے, کیونکہ آپ کے اٹیک مسلسل عورتوں پہ ہیں. چلیں اس کو تھوڑا سا سافٹلی اس کو سافٹلی ڈیل کرتے ہیں اس پرابلم کو. دل کے خوش رکھنے کو غالب خیال اچھا ہے, ایسی بالکل بات نہیں ہے. ہماری آبزرویشن جو ہے میرا دل بالکل بھی آپ کی بات سے خوش نہیں ہوا جی. میں آپ سے نہیں, دیکھیں یہ چیز ہے, یہ ساری جو چیزیں آپ نے بتائی ہیں یہ آپ نے مجھے obviously آپ کا ایک ورلڈ ویو ہوگا, اور آپ کا ورلڈ ویو یہ ہے for some reason it seems like کہ آپ سیکشل لبرٹی کے آپ اس کو پسند نہیں کرتے. اب میرا کوشچن یہ ہے, اور اس میں آپ نے اس کے ڈرا بیکس بتایا, ٹھیک ہے, جو نیچر کے پرابلم ہے. اگر میں ننگے پیر پھرنے لگ جاؤں تو مجھے بھی بڑی قسم کی پرابلمز ہو سکتی ہیں. آپ کہیں آپ جوتے پہنو, آپ جی اب سیکشل STDs جو ہیں, STIs جو ہیں, وہ تو آپ کو مردوں کو بھی اتنی کامن ہے, سفلس ہرپس وغیرہ. تو آپ نے صرف اسی کو پک کیا. تو میرا آپ سے کوشچن یہ ہے, تو کیا آپ اگر یہ بتا رہے ہیں کہ نیچر نے فار سم ریزن ویمن کو, خالی ویمن کو یا مردوں کو بھی ملٹیپل پارٹنر سے سیکس کرنے سے ڈسکریج کیا, آپ کیا وہی اسٹینڈرڈ مردوں پہ بھی اپنا رہے ہیں؟ جی جی, میں بالکل وہی مردوں پہ بھی اپلائی کر رہا ہوں. دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ جو اسلامک شادیاں ہیں یا مذہب کی فورسڈ میرجز, کزن میرج, دے آر ڈیوسٹیٹنگ. میرج نہ بھی کریں, ملالہ کے ساتھ ہوں میں, لیکن آپ لو کریں اور اپنی اندر کی نیچر کو اسٹڈی کریں. میرا اگر آپ اپنا پرسنل ایکسپیرینس دیکھیں, ہر سیکس سیٹسفائنگ نہیں ہوتا. اگر آپ کیجول سیکس کرنا شروع کر دیں گے نا راہ چلتے کے ساتھ, جس عورت کو آپ کس کرنا پسند نہیں کرتے یا مرد کو, آپ اس کے ساتھ بیڈ شیئر کر لیتے ہیں کسی بھی وجہ سے. اگر آپ کرنا چاہتے ہیں نہیں, لیکن اگر آپ کرنا چاہتے ہیں, ہاں, اگر آپ کو ویو آئی ہوئی ہے اس وقت, بعد میں آپ کو ایک امریکہ میں باقاعدہ یہ سائیکولوجیکل پرابلم ہے, PDS, PCD, پوسٹ کوئٹل ڈپریشن, آپ کو کوئی سیٹسفیکشن نہیں ہوئی. پھر جو پروسٹیٹیوشن ہے, میں ذرا پلیز, پروسٹیٹیوشن جو ہے پیسے دے کے سیکس کرنا, وہ ایک برین کی سکنس بن جاتی ہے. نیچر اس کے اگینسٹ ہے. اینیملز میں دیکھیں ریپ نہیں ہے, وہاں پروسٹیٹیوشن نہیں ہے. ہاں, آپ اپنی لائکنگ سے بغیر شادی کے آپ کے درمیان کوئی لنک تو ہو کسی قسم کا. کیجول سیکس کا ایکسپیرینس جو ہے نا, وہ ان لوگوں کو الٹیمیٹلی ڈپریشن کی طرف ہی لے کے جاتا ہے. آپ حارث کچھ کہنا چاہ رہے تھے, سوری میں نے انٹرپٹ کیا تھا آپ کو, پلیز. میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ ساری چیزیں پرسنل لبرٹیز میں آتی ہیں. سگریٹ کے نقصانات ہیں, شراب کے نقصانات ہیں, بٹ جو ہم نے پرسنل لبرٹیز اگر انسانوں کو انسان سمجھنا ہے, یہ ان کی اپنی زندگی کے فیصلے ہیں جو انہوں نے لینا ہے. I'm perfectly okay with that کہ اگر کوئی اگر آپ صرف ایک ہی بندے کے ساتھ, جب ایک ہی کپل کے ساتھ آپ رہنا چاہتے ہیں, یہ بھی بڑی اسٹڈیز اس کے اوپر ہو چکی ہیں کہ جو لانگ ٹرم میرجز ہوتی ہیں وہ بڑی انہیپی میرجز ہوتی ہیں, وہ سیکسلیس میرجز ہوتی ہیں. اس کے اوپر بے تحاشا اسٹڈیز ہو چکی ہیں, اور اس کے اوپر اور چیزوں کے سائیکولوجیکل ڈپریشن وغیرہ دیکھے ہوئے جس کی وجہ سے چیٹنگ ہوتی ہے. تو یہ تو سب ہر جگہ پہ ہو رہا ہے. تو آپ اس میں ہم کیسے کوئی بھی میں یہ سمجھتا ہوں اس کو, میں اپنی رائے دے رہا ہوں اس کے اوپر,
मैं ये समझता हूँ कि अगर कोई बंदा स्टेज से गुजरता है, और ये फ्री सोसाइटी होनी चाहिए कि आपको यस सिगरेट पीने से आपको इसको एजुकेट करना चाहिए, बच्चों को हमें बताना चाहिए कि सिगरेटें नहीं पीनी चाहिए वगैरह वगैरह, लेकिन हम सिगरेट क्या वजह है, सबसे बड़ा कॉज ऑफ डेथ है सिगरेट पीने पे, लेकिन सिगरेट बैन नहीं होती, इतनी गंदी गंदी उसके ऊपर तस्वीरें लगाई होती हैं। शराब से इतने लोग मरते हैं, लेकिन शराब से हम किसी का हक नहीं छीन पाते कि अगर वो घर में बैठ के बार में जाकर शराब पीना चाहता है। तो ये सारी चीजें आप किसी स्टेज से गुजरते हैं, और मैंने ड्रिंक भी की हुई है, मैं तो अल्कोहलिक कभी भी नहीं बना, लेकिन मैं जानता हूँ बहुत सारे लोग अल्कोहलिक बन सकते हैं। और अगर आप एक ऐसी स्टेज से गुजर रहे हैं जहाँ पे आपने देखा भी 1 साल में मैंने कोई 4 या 5 या 6 लोगों के साथ डेटिंग की और मैंने सेक्स किया, और एक अब मुझे नाउ आई फाउंड समवन जिससे आई वांट टू स्टे विद समवन अ बिट लॉन्गर, ये वो सारी स्टेजेस हैं। ये भी है प्रोस्टिट्यूशन की जो आपने बात की, आई एग्री विद यू कि उसके अंदर तो और बड़ी साइकोलॉजिकल स्टडीज हुई है प्रोस्टिट्यूशन की, कि क्यों दे आर अट्रैक्टेड टू दैट एंड व्हाई दे कांट गेट आउट ऑफ दैट, उसके ऊपर और चीजें, लेकिन उसके अंदर भी प्रोस्टिट्यूशन के अंदर भी बहुत सारे अदर सोशल एलिमेंट्स भी हैं। जहाँ पे प्रोस्टिट्यूशन लीगल है उसमें ड्रग्स भी आ जाते हैं, उसमें जहाँ पे प्रोस्टिट्यूशन लीगल है वहाँ पे इसके रिजल्ट्स इतने बुरे नहीं है। बट हैविंग सेड दैट, जो आपने ये कहा कि ये जो स्टेजेस हैं, व्हाई कांट वी लीव देम ऑन देयर ओन, ये तो पर्सनल लिबर्टीज तो हमें रिस्पेक्ट करनी पड़ेंगी। तो चलें जी रेवोल्यूशनरी साहब, थैंक यू, फिर करेंगे बात हम। चले, बड़ा अच्छा जी, आपने टाइम दिया, बेस्ट विशेस फॉर ऑल। थैंक यू डॉक्टर साहब, आप आते रहेगा, थैंक यू सो मच। ओके, टेक केयर गुलजार।